اور اب درس کے بارے میں آج کا جو درس ہے وہ سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں ہے، چونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے دروس ایسے چل رہے ہیں کہ پہلے سیدنا صدیق کا، پھر حضرت عمر کا، اب حضرت عثمان کا۔ حضرت عثمان جو ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ شام کی طرف گئے ہوئے تھے تو وہاں انہوں نے خواب دیکھا۔ یاد رکھیں کہ خواب جو ہیں یہ رحمانی بھی ہوتے ہیں اور شیطانی بھی ہوتے ہیں۔ اللہ والے جو ہیں ان کو تو خیر خواب انشاءاللہ رحمانی ہی آتے ہیں، اور اللہ کے انبیاء کو اگر کوئی خواب آئے تو وہ وحی ہوتی ہے، وہ خواب نہیں ہوتا۔ اسی لیے سیدنا ابراہیم الخلیل جب اپنے بیٹے کو لے کر منیٰ میں تشریف لے گئے تھے تو انہوں نے یہ بتلایا، قرآن پاک میں یہ چیز ہے کہ یا بنی انی ارا فی المنام، میں نے خواب دیکھا ہے۔ صرف ارا نہیں کہا کیونکہ رویت سے برا تو دوسری رویت بھی ہو سکتی ہے، منام بھی بڑھا دیا۔ انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترا، میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں۔ اور یہ خواب جو ہے مکمل نہیں ہو سکتا جب تک آپ مجھے نہ بتائیں آپ کا ارادہ کیا ہے، آپ کی تعبیر کیا ہے۔ تو حضرت اسماعیل علیہ السلام نے عرض کیا، یا اب تفعل ما تؤمر، ابا جان آپ کریں جو آپ کو اللہ نے حکم دیا ہے، کہ یہ خواب نہیں ہو، سمجھ گئے کہ میرے ابے کا خواب ہے، اللہ کا حکم ہے۔ قال یا اب تفعل ما تؤمر، یہ امر ہے اللہ کا، ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین۔ اسی طرح جب حضرت سیدنا یوسف علیہ السلام نے خواب دیکھا، انہوں نے اپنے ابا جان سے عرض کیا کہ یا ابت انی رأیت احد عشر کوکبا والشمس والقمر رأیتهم لی ساجدین، ابا جان میں نے خواب دیکھا ہے کہ 11 ستارے ہیں، چاند اور سورج یہ سب مجھے سجدہ کر رہے ہیں۔ تو حضرت سیدنا یعقوب علیہ السلام جو کہ نبی تھے، اور خواب دیکھنے والے بھی حضرت یوسف تھے نبی تھے، قال یا بنی لا تقصص رؤیاک علی اخوتک، اپنے بھائیوں کو نہ بتانا، جو خواب آپ نے دیکھا ہے بس اس خواب کو اپنے اندر محدود رکھو، کیونکہ اگر تم بتاؤ گے انہم یکیدون کیدا، وہ تمہارے خلاف مکر کریں گے، سازش کریں گے، فتنہ کریں گے۔ حضرت یوسف علیہ السلام خاموش ہو گئے۔ تو یہ بھی ایک خواب ہے، اتنا عظیم خواب ہے۔ اب یہ ہوا جناب کہ آپ نے دیکھا ہے کہ جب ساری انتہا ہو گئی اور حضرت یعقوب علیہ السلام بھی پہنچ گئے، تو حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے والدین کو اپنے ساتھ تخت پہ بٹھایا۔ اب جب بٹھایا فخروا لہ سجدا، وہ سب سجدے میں گر گئے۔ تو حضرت یوسف علیہ السلام نے حضرت یا ابت ھذا تعویل رؤیا من قبل، ابا جان یہ وہ خواب ہے جو میں نے عرض کیا تھا آج کو آپ کو، آج اس کی تعبیر سامنے آ گئی۔ اسی لیے میں نے کہا کہ اللہ والوں کے خواب تو، پیغمبروں کے خواب تو وحی ہوتے ہیں، اس کے علاوہ صالحین کے خواب جو ہیں وہ بھی تقریباً اگر وہ رات کے آخری حصے میں دیکھا گیا ہو تو صحیح ہوتا ہے۔
جیسے کہ سیدہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ میں نے خواب دیکھا کہ آسمان سے چاند اترا اور میرے حجرے میں آ کے غائب ہو گیا، پھر دوسرا چاند اترا وہ بھی میرے حجرے میں آ کے غائب ہو گیا، پھر تیسرا چاند اترا وہ بھی میرے حجرے میں آ کے غائب ہو گیا۔ چونکہ سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہیں وہ رویا کے بارے میں بڑے ماہر تھے، ماشاءاللہ علم الانساب میں بھی اور رویا میں بھی بڑا ان کا ماشاءاللہ وسیع علم تھا۔ بعد میں جیسے محمد ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ رویا کے بارے میں بڑا ان کا بہت بڑا تجربہ بھی تھا اور بڑا علم بھی تھا۔ ایک بزرگ بیمار تھے، ان نے بڑا علاج کرایا بیچاروں نے لیکن شفا نہیں ہوئی۔ ایک دن انہوں نے خواب دیکھا کہ ایک اللہ کے ولی نظر آئے، انہوں نے کہا کیا بات ہے، کیوں پڑے ہو بستر؟ میں نے کہا بیمار ہوں، بستر سے اٹھنے کی ہمت ہی نہیں ہے۔ انہوں نے کہا عجیب آدمی ہو، دو لام کھاؤ۔ کہتے ہیں وہ کہہ کے چلے گئے، خواب ختم ہو گیا۔ اب میں حیران پریشان کہ دو لام سے کیا مراد ہے؟ وہ کہتے ہیں کہ پھر میں، حضرت محمد ابن سیرین زندہ تھے، میں ان کی خدمت میں آیا، میں نے ان کو بتلایا کہ حضرت میں تو آپ چار پائی پر اٹھا کے مجھے آپ کے پاس لائے ہیں، لیکن میں نے خواب ایک ایسا دیکھا ہے کہ جس نے مجھے پریشان کر دیا ہے۔ اس خواب میں اس بزرگ نے مجھے کہا ہے کہ تم دو لام کھاؤ۔ تم دو لام کیا ہوتے ہیں؟ حضرت محمد ابن سیرین رحمت اللہ علیہ مسکرائے، ہنس پڑے اور کہا اللہ کے بندے تم خود عالم ہو، تمہیں پتہ نہیں ہے کہ دو لام کیا ہوتے ہیں؟ زیتون کھاؤ، لا شرقیت ولا غربیہ، یہ دو لام ہی تو ہیں اور کیا ہے، زیتون استعمال کرو، کچا کھاؤ، اس کا چاہے تو اس کا تیل نکال کے پیو، بس زیتون تمہارا علاج ہے۔ کیونکہ دو لام قرآن میں اس کو کہا گیا ہے کہ لا شرقیت ولا غربیت، یکاد زیتها یضیء ولو لم تمسسه نار، نور علی نور۔ وہ کہتے ہیں کہ میں نے کھانا شروع کیا، اللہ نے شفا عطا فرما دی۔ تو اس لیے میرے عرض کرنے کا مقصد یہ تھا، یہ تو ہیں رحمانی خوابوں کے بارے میں باتیں، بعض شیطانی رویا بھی ہوتے ہیں کہ سانپ ڈس رہا ہے، بچھو ڈس رہا ہے، کوئی بلا آ رہی ہے، کوئی جانور کھا رہا ہے، تو یہ شیطانی خواب ہوتے ہیں۔ اس کے بارے میں میرے آقا نے فرمایا کہ تین دفعہ اپنے بائیں طرف تھوک دو اور تین دفعہ پڑھ لو لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، اور اس کے بعد پھر اس خواب کا کسی کو ذکر نہ کرو تو کچھ بھی نہیں ہوگا۔ کیونکہ جب بتاؤ گے نا تو اس کی جو آدمی تعبیر دے گا، پھر خواب ایسی چیز ہے کہ اس کی تعبیر جو ہوگی پھر اسی کے مطابق ہو جائے گی۔ اسی لیے آپ نے حدیث مبارک میں ہے فرمایا کہ بھی کسی کو نہ بتاؤ تو کچھ بھی نہیں ہوگا آپ کو، بس اس کو بھول جاؤ، پھر آ جائے، پھر آ جائے، آ جائے، بس آپ یہی پڑھتے رہیں، لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ تو انشاءاللہ تبارک و تعالی تو آپ کو کوئی نقصان نہیں ہوگا۔ میں قصہ یہ ہے، سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کا عرض کر رہا تھا کہ آپ شام میں تھے، تاجر تھے، شام میں گئے ہوئے تھے۔ کہتے ہیں میں رات کو سویا تو میں نے خواب دیکھا کہ آواز آتی ہے کہ یا عثمان، یا عثمان، یا عثمان۔
ذل جمال و شان. میں پریشان، یہ کیا ہے؟ مجھے تو کوئی سمجھ نہیں آئی. کہتے ہیں صبح جب میری نیند کھلی تو اسی علاقے کے ایک عالم کی خدمت میں گیا. میں نے کہا ایسے میں نے خواب دیکھا ہے، یا عثمان و یا عثمان و یا عثمان، یا دل جمال و شان. انہوں نے کہا معلوم یہ ہوتا ہے کہ تمہارے علاقے میں جس آخری پیغمبر نے پیدا ہونا تھا وہ پیدا ہو گئے، اور تمہیں اشارہ ہے کہ تم جلدی سے ان کے پاس جا کے مسلمان ہو جاؤ تاکہ تمہارا نام جو ہے نا وہ اول سابقین میں آ جائے. کہتے ہیں میں نے کہا ٹھیک ہے، اب ہمارا تو تصور کوئی نہیں تھا نا. وہ کہتا ہے کہ میں جب سفر سے واپس آیا سیدنا ابی بکر صدیق رحمت رضی اللہ عنہ مجھے حرم میں ملے اور مجھے کہا عثمان بیٹھو میرے پاس. میں بیٹھ گیا. اور نے کہا میں تمہیں مشورہ دیتا ہوں کہ اللہ کے نبی پیدا ہو گئے، اعلان نبوت ہو گیا، تم کلمہ پڑھ لو. کہتے ہیں ابھی ہم یہ باتیں کر رہے تھے کہ حضور خود آ گئے، سرکار دو عالم آئے اور فرمایا کہ عثمان کلمہ پڑھ لو، ابھی تمہیں خواب سمجھ نہیں آیا؟ تعبیر تو لے کے آئے ہو شام سے اور عمل نہیں کرتے ہو. حضرت عثمان کہتے ہیں میں نے فوراً کلمہ پڑھا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اور اللہ نے مجھ پہ کرم کیا کہ میں سابقون الاولون میں آ گیا رضی اللہ تعالیٰ عنہ وارضاہ. لیکن خدا کی شان ہے کہ کافر تو دشمن تھے نا مسلمانوں کے، آپ کے حقیقی چچا ہیں حکم بن العاص، وہ آپ پہ اتنا ظلم کرتے تھے، اتنا مارتے تھے کہ حضرت بے ہوش ہو جاتے. کبھی کبھی تو وہ یہ ظلم کرتے تھے کہ ایک پرچھی میں لپیٹ کر اور باندھ کے دھواں دیتے تھے، عثمان بے ہوش ہو جاتے تھے. چھڑانے والا کوئی نہیں تھا کیونکہ اس کا تو اپنا چچا تھا نا عذاب دینے والا. کچھ دنوں کے بعد حضور نے سوچا کہ عثمان پر بڑا مشکل مرحلہ ہے، اس کی مدد کیوں نہ کی جائے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ سے مشورہ کیا اور اس کے بعد حضور نے اپنی بیٹی بی بی رقیہ کا نکاح جو ہے وہ حضرت عثمان سے کر دیا. حضور کی چار بیٹیاں تھیں نا، بی بی رقیہ، ام کلثوم، زینب، فاطمہ. اس کا ایک مقصد تو یہ تھا کہ ہماری کرامت ہوگی، دوسرا یہ ہے کہ اس وجہ سے شاید ظالم اس پہ ظلم کم کریں کہ بھی ابھی تو نبی کا داماد ہے. وہ کہتے ہیں کہ لیکن وہ لوگ جو تھے دشمنی سے بعد نہ آئے، تو حبشے کے علاقے کا جو حاکم تھا وہ تھا تو نصرانی لیکن تھا بڑا عادل اور منصف مزاج، کسی پر ناجائز ظلم نہ کرتا تھا نہ کرنے دیتا تھا. تو 12 آدمی انہیں چھپ کر پروگرام بنایا، اس میں حضرت عثمان اور آپ کی بیوی بھی شامل تھی کہ ہجرت کر گئے حبشے کی طرف. اسی لیے میرے آقا نے فرمایا کہ حضرت ابراہیم اور حضرت لوط علیہ السلام نے ہجرت کی تھی. آج اس دور میں یہ پہلا شخص ہے عثمان جو اپنی بیوی کے ساتھ ہجرت کر رہا ہے. 3 مہینے گزرے کہ کسی نے خبر اڑا دی کہ مکے والے جو ہیں مشرکین وہ سب کے سب مسلمان ہو گئے ہیں. میں نے ان کو حضور کے پیچھے سجدہ کرتے ہوئے دیکھا ہے، تو بڑے خوش ہوئے لوگ بچے، الحمدللہ کہ جو ہمارے دشمن تھے وہ بھی مسلمان ہو گئے. اصل بات یہ تھی کہ وہ مسلمان نہیں ہوئے تھے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم صبح کی نماز پڑھا رہے تھے جس میں آپ نے سورۃ النجم تلاوت کی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم اسی صورت میں تھے
کہ شیطان خبیث نے لعین نے اپنی آواز میں کافروں کے دماغ میں ڈالا کہ تلک الغرانیق الاولا، یعنی یہ بت جو ہیں ان کو سجدہ کرنا چاہیے۔ تو حضور جب نجم کے صورت کے سجدے میں آئے نا، سجدے وہ بھی سجدے میں گر گئے، ورنہ وہ مسلمان نہیں ہوئے تھے۔ یہ خبر اڑتے اڑتے شام وہاں پہنچی حبشے میں کہ وہ مکے والے سارے مسلمان ہو گئے، تو وہ 12 آدمی واپس آ گئے۔ آگے آئے تو دیکھا کہ وہ تو مسلمان نہیں ہے بلکہ ظلم پہلے سے زیادہ بڑھ گیا ہے۔ ان کے مظالم کو دیکھتے ہوئے پھر سارے ساتھیوں نے مشورہ کیا، تو 100 آدمی کی جماعت بنی کہ بھئی ہم دوبارہ ہجرت کر جائیں۔ وہاں کم از کم یہ تو ہے نا کہ اپنے منشے سے ہم عبادت بھی کرتے ہیں، نماز بھی پڑھتے ہیں، اور ہمارے معاملے میں کوئی ظلم بھی نہیں کرتا، کرنے ہی نہیں دیتا بادشاہ جو تھا۔ پھر 100 آدمی جب روانہ ہوئے، ان میں بھی حضرت عثمان اور آپ کی بیوی ساتھ تھے۔ اسی لیے علماء کرام نے ان کو لقب دیا ہے ذوالحجرتین، دو دفعہ ہجرت کی نا، جیسے آپ کا لقب ہے ذی‏النورین۔ اسی طرح سیدنا عثمان رضی اللہ تعالی عنہ وارضاہ، مقام حدیبیہ پر جب کافروں نے میرے آقا کو روک دیا کہ جی ہم آپ کو عمرہ نہیں کرنے دیں گے، حضور نے فرمایا عقل کی بات کرو، ہم عمرے کے لیے آئے ہیں، احرام ہم نے باندھا ہوا ہے، ہمارے پاس کوئی ہتھیار نہیں ہے، اور یہ قربانی کے جانور بھی ہم لائے ہیں۔ ویسے ایک بات کو یاد رکھیں کہ قربانی کے جانور لانے کا کیا مطلب، حاجی جو ہے وہ تو حج کی ہوتی ہے، عمرے کی تو نہیں ہوتی، حضور کیوں لے آئے ساتھ سارے جانور؟ اس لیے کہ میرے اللہ کو تو علم تھا نا کہ یہ واقعہ آگے ہوگا، حضور کو روکا جائے گا، اور جب حضور کو روکا جائے گا فَإِنْ أُحْصِرْتُمْ فَمَا اسْتَيْسَرَ مِنَ الْهَدْيِ، جب احصار ہو جائے تو پھر آپ کو دم احصار دینی ہوگی۔ یعنی اگر آپ کو عمرے سے روک دیا جائے تو آپ پہلے قربانی دیں، پھر سر منڈائیں، پھر احرام کھولیں۔ تو اس لیے اللہ کے نبی کوئی اللہ نے دماغ میں ڈال دی، وہ لے آئے مال۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر کو بلایا اور فرمایا کہ عمر تم جاؤ مکے والوں کے پاس، ان کو سمجھاؤ کہ بے وقوفو ہم نے عمرہ کرنا ہے، ہمیں صرف اتنی اجازت دے دو کہ ہم طواف صفا کر لیں اور ہم چلے جائیں۔ حضرت عمر نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، میں تو جانے کے لیے تیار ہوں لیکن میرے جانے سے کام بگڑے گا ضرور، بڑھے گا نہیں۔ حضور نے فرمایا کیا بتایا؟ کہ حضور میں ہمیشہ ان کے ساتھ لڑتا رہا، ہمیشہ کفار کے مقابلے پہ میں نے غضبناک کردار ادا کیا، وہ میری بات مانیں گے؟ البتہ میں مشورہ دیتا ہوں آپ کو، ایک بندہ ہے جس کی بات مانی جائے گی، وہ حضرت عثمان ہے، کیونکہ اس کے سارے مکے والوں پر احسان ہے، سب لوگ اس کے زیر احسان ہیں۔ اگر حضرت عثمان ان کو سمجھائیں تو شاید مان جائیں۔ حضور پاک نے فرمایا حضرت عثمان سے کہ آپ جاؤ۔ حضرت عثمان آ گئے، اسی احرام کی حالت میں، ان کے وہاں عزیز بھی تھے، خاندان بھی تھا اور احترام بھی تھا، سب نے عزت کی، احترام کیا، اور کہا چلو تمہارے ساتھ بات بعد میں کریں گے، تم پہلے عمرہ کر لو۔ انہوں نے کہا اللہ کے بندے، میرا نبی عمرہ نہ کرے میں کیسے عمرہ کر لوں گا؟ جب تک حضور عمرہ نہیں کریں گے، حضور طواف نہیں کریں گے، میں بھی نہیں کروں گا۔
ایک بات ہے مان لو، میں تسلی دلاتا ہوں آپ کو کہ حضور کا مقصد کوئی جنگ کرنا نہیں ہے، وہ تو عمرہ کرنا مقصود. انہوں نے کہا کہ نہیں جار یہ نہیں دے سکتے، یہ ہماری بڑی توہین ہے کہ 1500 کا لشکر لے کے حضور آ گئے. انہوں نے کہا اللہ کے بندے احرام باندھا ہوا ہے، کوئی ہتھیار ساتھ نہیں ہے، کچھ عقل کرو. انہوں نے کہا نہیں، تم نے کرنا ہے عمرہ اور طواف تو کر لو ورنہ نہیں. انہوں نے کہا میں نہیں کرتا. تو انہوں نے کہا اچھا تم ایک دو دن تو رہ لو، ہمارے پر رشتے دار ہو. اور خبر یہ اڑا دی کہ حضرت عثمان کو کافروں نے شہید کر دیا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ خبر پہنچی تو آپ جلال میں آ گئے اور آپ اس درخت کے نیچے آگے بیٹھ گئے اور فرمایا آؤ بایعونی علی الموت، آؤ ہم اس وقت تک لڑیں گے جب تک ہمیں موت آ جائے، ہم حضرت عثمان کا بدلہ لیں گے. سب صحابہ بیعت کر رہے ہیں، وہ تو چاہتے تھے کہ بھیا ہم عمرہ کریں، عمرہ نہیں کرنے دیتے تو ہم جنگ لڑیں، ہم بزدل بن کے واپس کیوں جائیں. سب آپ کے ہاتھ میں بیعت کر رہے ہیں. اسی دوران میں میرے آقا نے ارشاد فرمایا کہ میرے دل کہتا ہے کہ عثمان شہید نہیں ہوا. یہ خبر اڑائی گئی ہے. اچھا تم سب لوگوں نے کہا گواہ ہو جاؤ، آپ نے ہاتھ کیا؟ فرمایا دیکھو یہ ہاتھ جو ہے نا یہ عثمان کا ہے، یہ ہاتھ جو ہے یہ میرا ہے، میں عثمان کی طرف سے بیعت کرتا ہوں. یہ کتنا بڑا شان تھا عثمان کا کہ حضور نے اپنے ہاتھ کو عثمان کا ہاتھ بنایا، اوپر اپنا ہاتھ رکھا اور اس کے اوپر کس کا تھا؟ ید اللہ فوقائے نیہم، اللہ کا ہاتھ پھر ان کے اوپر تھا. کما یلی کو بشان ہی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم بیعت سے فارغ ہوئے، حضرت عثمان آ گئے. انہوں نے کہا ہم تو بیعت کی. انہوں نے کہا حضرت مجھے انہوں نے قتل نہیں کیا، نہ مارا ہے، نہ تشدد کیا، صرف یہ کہا کہ تم عمرہ کر سکتے ہو، نبی کو ہم نہیں کرنے دیں گے. میں نے کہا نہیں، میں اکیلے نہیں کروں گا. اس کے بعد حضور پاک نے صحابہ کو بلایا، حکم دیا کہ بھئی اپنے اپنے جانور جن کے ساتھ ہیں وہ ذبح کریں، اس کے بعد سر منڈائیں، احرام کھولیں تاکہ پھر ہم واپس جائیں. حضور پاک نے دو دفعہ تین دفعہ بولا کہ صحابہ چپ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. حضور اپنے خیمے میں آئے تو بی بی ام سلمہ، آپ کی بیوی موجود تھی، آپ نے کہا وہ سلمہ یہ کیا ہو گیا صحابہ کو جو میرے اشارے پہ جان دیتے تھے، میں نے تین دفعہ کہا ہے وہ اٹھتے ہی نہیں، نہ قربانی کرتے ہیں نہ سر منڈاتے ہیں، یہ کیا ہو گیا ان کو؟ اس نے کہا یا رسول اللہ ناراض نہ ہوں، وہ ابھی تک انتظار میں ہے کہ شاید اللہ جہاد کا حکم دے دیں. اس انتظار آپ ایسا کریں، اپنے جانور کو ذبح کریں، حلاق کو بلا کے اپنے سر پہ اس طرح پھرائیں، پھر دیکھیں صحابہ کیا کرتے ہیں. حضور پاک نے اپنا جانور ذبح کیا، اللہ کو اتنی دیر میں سارے صحابہ پر دوڑ پڑے نا، امید ختم ہو گئی نا بھائی کی، کبھی اگر امید ہوتی تو حضور اپنے سر نہ اٹھاتے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم، یہ وہی جگہ ہے، وہی درخت تھا جس کے بارے میں اللہ نے قرآن میں یہ آیت نازل کی، لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرۃ فعلم ما فی قلوبہم وانزل السکینۃ علیہم واثابہم فتحا قریبا. تو آج تک حضرت عثمان کی اس یاد کو اللہ نے قرآن میں ذکر کر دیا کہ قیامت تک یہ آیت جو ہے وہ پڑھی جائے گی. زندگی انشاءاللہ تو بات باقی ہے.